دینی معلومات، اسلام سے متعلق نئی نئی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد ضرور بس ضرور بیل والے نشان کو ایک بار دبائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پلاسٹک کی ٹوپی اور چٹائی کی ٹوپی، جو ہے کھجور کے جو درخت کے جو پتے آتے ہیں ان کی ٹوپی آج کل استعمال کیا جاتا ہے۔ مسجدوں میں اس ٹوپی کو بعض رات ثواب سمجھ کر رکھ رہے ہیں، اور ٹوپی نئے ہونے کی صورت میں جب ٹوپی لانا بھول جاتے ہیں تو پھر مسجد میں اس ٹوپی کا استعمال کیا جاتا ہے، وہ ٹوپی پہن کر نماز پڑھتے ہیں۔ یعنی بالفاظ دیگر، پلاسٹک کی ٹوپی یا چٹائی کی ٹوپی، ان ٹوپیوں کا استعمال کرنا کیسا ہے، شریعت کے اعتبار سے جائز ہے یا ناجائز ہے، شریعت میں اس کا کیا حکم ہے۔ بہت ساری کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے، بہت ساری کتابوں میں۔ میں کچھ کتابوں کے حوالے دیتا ہوں، جیسا کہ آپ اگر دیکھنا چاہتے ہیں تو کتاب النوازل میں جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 91 پہ، امداد الفتاوی میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 425 پہ، فتاوی محمودیہ قدیم میں جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 172 پہ، اور بھی بہت ساری کتابوں میں یہ مسئلہ صاف صاف لکھا ہے۔ علماء نے صریح الفاظ میں اس مسئلے کی وضاحت کی ہے کہ جو مسجد میں ٹوپی رکھتے ہیں، چٹائی کی ٹوپی یا پلاسٹک کی ٹوپی، پلاسٹک کی ٹوپی یا چٹائی، چٹائی سے مراد جیسا کہ کھجور کے جو ہے پتے آتے ہیں، کھجور کے درخت کے جو پتے ہیں ان پتوں سے ٹوپی بنائی جاتی ہے، ان ٹوپیوں کا استعمال کرنا، یاد رکھیں یہ مکروہ ہے۔ علماء نے مکروہ تحریمی قرار دیا ہے اسے، یعنی بالکل اجازت نہیں ہے، حرام تو نہیں کہا جائے گا لیکن حرام کے قریب قریب علماء اکرام نے بتایا ہے۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ایسی ٹوپی استعمال نہ کریں۔ اگر ٹوپی لانا بھول جاتے ہیں، گھر میں ٹوپی رہ گئی ہے، یاد نہیں ہے ٹوپی لانے کے لیے، تو ایسی صورت میں مجبوری ہے۔ جب مجبوری ہے تو مجبوری کی حالت میں آپ بغیر ٹوپی کے نماز پڑھ لیجئے۔ اگر آپ ان ٹوپیوں کا استعمال کرتے ہیں، اور عجیب بات تو یہ ہے کہ بعض حضرات ثواب سمجھ کر نیکیاں لینے کے مقصد سے، ثواب کے مقصد سے مسجدوں میں چٹائی کی ٹوپیاں اور پلاسٹک کی ٹوپیاں رکھ رہے ہیں، یاد رکھیں غلط کر رہے ہیں، بہت ہی غلط کر رہے ہیں۔ ثواب لینا ہے تو کپڑے کی ٹوپی رکھیں، صحیح ٹوپی رکھیں۔ یاد رہے، ٹوپی اگر ثیاب بذلہ میں داخل ہے تو پھر اس ٹوپی کا پہننا مکروہ ہے، مکروہ تحریمی ہے۔ اسی لیے اگر ٹوپی گندی ہے، صاف ٹوپی نہیں ہے، عام ٹوپی، کوئی بھی ٹوپی ہو، عام ٹوپی بھی اگر ہے، صاف نہیں ہے، گندی ہے، میلی ٹوپی ہے، گندگی لگی ہوئی ہے، اور بالکل عجیب سے خراب ٹوپی ہے، تو ایسی صورت میں اس ٹوپی کا بھی استعمال کرنا منع ہے۔ آپ اگر نماز پڑھیں تو صاف ٹوپی، بالکل اچھی ٹوپی پہن کر نماز پڑھیں۔ لہذا بہرحال یہ کہنا چاہوں گا، جو حضرات مسجدوں میں چٹائی کی ٹوپی رکھ رہے ہیں یا پلاسٹک کی ٹوپی رکھ رہے ہیں، یہ بالکل غلط کر رہے ہیں۔ اس سے ثواب لینا کیا ہے، آپ کو الٹا گناہ ملے گا۔ ثواب کیا ملے گا اس سے، کیونکہ اس سے نماز مکروہ ہوتی ہے۔ مکروہ سے مراد یہ ہے کہ مکروہ، جب نماز مکروہ ہوتی ہے تو ثواب ملتا ہی نہیں ہے نمازی کو۔ اسی لیے ایسی ٹوپی مسجد میں نہ رکھیں۔ ہاں، ٹوپی اگر رکھنے کا شوق ہے، ثواب لینے کا ذوق ہے، تو پھر آپ جو ہے اچھی ٹوپی، کپڑے کی ٹوپی لا کر رکھیں، صاف شفاف ٹوپی لا کر رکھیں۔ یہ ٹوپی رکھنے کی کیا ضرورت ہے، ایسی ٹوپی استعمال کرنا منع ہے۔ لہٰذا اس سے پرہیز کریں، اس سے بچنے کی کوشش کریں۔ اگر ٹوپی آپ کے پاس نہیں ہے تو مجبوری کی حالت میں بغیر ٹوپی کے نماز پڑھنا بلا کراہت صحیح ہے، کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر بغیر مجبوری کے ٹوپی پاس میں ہوتے ہوئے کوئی عذر نہیں ہے، کوئی مجبوری نہیں ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے بالکل آپ مثال کے طور پر جو ہے سستی کی وجہ سے، کاہلی کی وجہ سے اگر ٹوپی نہیں استعمال کرتے ہیں تو پھر مکروہ ہے اس طرح بغیر ٹوپی کے نماز پڑھنا۔ لیکن یہاں پر مکروہ نہیں، کیونکہ مجبوری ہے، ٹوپی آپ لائے نہیں ہے، تو بغیر ٹوپی کے نماز پڑھ لیجئے، لیکن ایسی ٹوپی استعمال نہ کریں، بچنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ امت کے لیے یوٹیوب پر چلایا جانے والا دینی تربیتی و اصلاحی چینل، آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی والے نشان کو ایک بار ضرور دبائیں۔ اگر آپ مسئلہ مسائل پوچھنا چاہیں تو کمنٹ میں ضرور پوچھیں، اس کا جواب مستقل ویڈیو بنا کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اس چینل میں علماء اکرام کے بیانات، حمد و نعت، خوابوں کی تعبیریں، اکابر کے مجرب وظائف
اور اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز پا سکتے ہیں۔